जुमेरात 11 अप्रैल साल 2019 की न्यूज़ बुलेटिन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ हकीम बलोच और आप सुन रहे हैं रेडियो जुम्बिश उर्दू। बलोच नेशनल मूवमेंट के बानी औकायद शहीद गुलाम मोहम्मद की ज़िंदगी पर लिखे जाने वाली किताब स्वाने हयात के मुसन्निफ और बलोच नेशनल मूवमेंट के मरकजी कमेटी के रुकन मोहम्मद यूसुफ बलोच ने अपने एक पैगाम में रेडियो जुम्बिश से कहा कि आज हर जगह और हर महफिल में बलोच कौमी और इनकलाबी पार्टी की ज़रूरत और कमी की चर्चा हर जुबान पर आम हो रहा है। मैं बहैसियत एक सियासी कारकुन अपनी सियासी जिम्मेदारी महसूस करते हुए कायदे आज़ादी की स्वाने हयात शहीद गुलाम मोहम्मद बलोच के मुसन्निफ होने का शर्फ हासिल करके बलोच कौम आज़ादी पसंद दोस्तों और अपने कायद शहीद गुलाम मोहम्मद के कारवान आज़ादी के हमसफ़र साथियों को ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि कौमी या इनकलाबी पार्टियां अर्श से नहीं बनती या गैबी शख्सियात तश्कील नहीं कर पाते, बल्कि हमारे किरदार, अमल, इनकलाब और आज़ादी से गहरी वाबस्तगी और कमिटमेंट हमें इनकलाबी और कौमी पार्टी मैसर कर सकता है, जिसकी बुनियाद शहीद गुलाम मोहम्मद बलोच ने बलोच नेशनल मूवमेंट की तश्कील इनकलाबी फ़लसफ़े और नज़रिया हयात समझ कर हमारे और बलोच कौम के हवाले करके हम से ये तकाजा कर रहे हैं कि हम बलोच नेशनल मूवमेंट को शहीद के कायदाना इनकलाबी नज़रिए से लेस करके अपना कौमी फरीज़ा अदा करें और BNM शहीद कायद गुलाम मोहम्मद बलोच के अरमानों की तर्जमानी करके बलोच आज़ाद रियासत को एक फलाई रियासत बनाने की शर्फ हासिल करके कौमी और इनकलाबी पार्टी की शक्ल इख्तियार कर सके। ये जिम्मेदारी हम जहदकारों और आज़ादी पसंद दोस्तों पर आयद होती है कि अपने कायद के मिशन और उनकी बनाई गई पार्टी को मुकम्मल इनकलाबी आदर्शों पर गामजन करके कामयाबी से हमकिनार हों। हम आज की नशरियात में शामिल करेंगे बलूचिस्तान समेत आलमी और इलाकाई खबरें। जाऊ ऑपरेशन जारी, एक दर्जन से ज्यादा अफराद हिरासत बाद लापता। इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी फौज ने जाऊ के इलाके कलातू नोदू बाजार और सोड़ में आज सुबह ऑपरेशन का आगाज करते हुए एक दर्जन से ज्यादा लोगों को हिरासत में लेकर लापता कर दिया। हिरासत बाद लापता होने वालों में दो अफराद का शनाख्त करीम बख्श वल्द गुल मोहम्मद और मोहम्मद इकबाल वल्द बशीर अहमद के नामों से हुआ है। ज़राए से मौसूल होने वाले इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ौज ने आज सुबह से एक दर्जन से ज़्यादा लोगों को हिरासत में लेकर लापता किया है। आखिरी इतलात आने तक पाकिस्तानी फ़ौज अभी तक इलाके में मौजूद है और ताहाल ऑपरेशन जारी है और इसी वजह से हिरासत बाद लापता होने वाले बाकी लोगों की शनाख्त में मुश्किलात का सामना है। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्संस की जानिब से प्रेस क्लब के सामने कायम भूख हड़ताली कैंप को 3,553 दिन मुकम्मल हो गए, जबकि हब से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के एक वफद ने कैंप का दौरा करके लापता अफराद के लवाइकीन से इजहार यकजहती की। मामा कदीर बलोच ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा है कि वजीर दाखिला ज़िया लांगो की जानिब से लापता अफराद की बाजियाबी के हवाले से बयान अपनी जगह दुरुस्त है कि 80 के करीब लापता अफराद रिहा किए गए हैं, लेकिन जितने लोग बाजियाब हुए उनसे दुगनी तादाद में लोग लापता हो चुके हैं। मकरान, तुरबत, ग्वादर, पसनी, जाऊ, अवारान, मशखे या खारान से लोगों को उठाकर गायब किया जा रहा है, लिहाजा इस सिलसिले को भी बंद होना चाहिए, मगर ना आप जितने अफराद रिहा करते हैं और उससे बड़ी तादाद में लोग लापता किए जाते हैं, जिससे मुराद यही लिया जा सकता है कुछ अमल दरामद नहीं हो सका है। हम वज़ीर आला बलूचिस्तान समेत दीगर हुक्काम से गुजारिश करते हैं कि लोगों को लापता करने के साथ फौजी ऑपरेशनों का सिलसिला भी बंद किया जाए। बलोच रिपब्लिकन आर्मी के तर्जुमान बीबगर बलोच ने मीडिया को जारी करदा एक बयान में कहा कि बलोच सरमाचारों ने कल केच के इलाके जामुरान में नुआनों के मुकाम पर कायम फ्रंटियर कोर के मोर्चे पर स्नाइपर हमला करके एक अहलकार को हलाक किया। बीबगर बलोच ने मजीद कहा कि हमारी कार्रवाइयां एक आज़ाद समाज और आज़ाद बलूचिस्तान तक जारी रहेंगे।
بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سردار اختر جان مینگل نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے 6 نکاتی ایجنڈے پر عمل درآمد نہ کیا تو بلوچستان نیشنل پارٹی 4 ماہ بعد اپنا لائے عمل طے کرے گی۔ جام حکومت سے اپوزیشن نہیں بلکہ اپنی ہی پارٹی کے وزراء اور اتحادی ناراض ہیں، پارلیمانی سیاست میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں، یہ پارلیمنٹ کا جمہوری حق ہے کہ کسی کے خلاف بھی عدم اعتماد لایا جا سکتا ہے، کوئی یہ حق نہیں چھین سکتا۔ جس طرح عوام کو موقع دیا جاتا ہے انتخابات میں اپنے ہی پسند کے ممبر کو منتخب کریں، یہ ایک الگ بات ہے کہ ووٹ وہ دیتے ہیں مگر نتائج کوئی اور نکالتا ہے۔ جب حکومت اپنی اکثریت کھو دیتی ہے عدم اعتماد آ جاتا ہے، گھر کو ہمیشہ گھر کے چراغ سے آگ لگتی ہے، ہمیں تیل ڈالنے کی ذمہ داری ملی تو ضرور آگ لگا دیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے آن لائن سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ بلوچستان کے ضلع چاغی سے ایک شخص کی مسخ شدہ لاش برآمد ہوئی ہے۔ نمائندہ زرمبش کے مطابق نامعلوم شخص کی لاش چاغی کے علاقے پوستی میں ملی ہے، جس کو شناخت کے لیے دالبندین شہر منتقل کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان کے ضلع لورالائی سے 18 کلومیٹر دور گرلز ہائی اسکول کلی ڈلی کی 100 طلبات نے ٹیچروں کی مسلسل غیر حاضری کرنے پر آج مہند شارہ ڈیرہ غازی خان روڈ پر دھرنا دے کر روڈ کو آمد و رفت کے لیے بند کر دیا۔ گھنٹوں روڈ بند ہونے کے بعد شارہ پر دونوں اطراف سے ٹریفک کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ طالبات کا مطالبہ تھا کہ ہمارے اسکول کی 14 کے قریب اساتذہ اور اسکول کھلے 1.5 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے، جبکہ صرف 3 اساتذہ اسکول آتی ہیں اور باقی مسلسل غیر حاضر ہیں، اور ان کی غیر حاضری سے ہماری تعلیم پر گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اور ہم نے متعلقہ افسران سے کئی بار شکایتیں بھی کی جو بے سود رہیں۔ کچھ لاکھ میں زیارت روڈ پر ملتان سے آنے والی مسافر کوچ تیز رفتاری کے باعث کمبے سے ٹکرا کر الٹ گئی، جس کے باعث خاتون سمیت 2 مسافر جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو نے حادثے میں زخمی ہونے والے 9 افراد کو سول اسپتال منتقل کیا، جن میں سے 4 کی حالت تشویشناک ہے۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق جاں بحق ہونے والے افراد کی شناخت عبد الغنی اور بی بی حاکمیہ کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ ان کی میتوں کو ورثہ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ حادثے کے زخمیوں میں سے 8 کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو بھارت سمیت 35 ممالک کے سفر پر خبردار کر دیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے غیر معمولی انتباہ میں بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ترکی، چین اور ایران شامل ہیں۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کے لیے کشمیر اور پاکستان بھارت سرحد کو بھی نو گو ایریا قرار دے دیا۔ افغانستان کے جنوبی جنگ زدہ صوبے علمند کے ضلعے واشیر کے علاقے لر میں امریکی B-52 جنگی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ دوسری جانب افغان طالبان کے ترجمان قاری محمد یوسف نے دعویٰ کیا کہ امریکی B-52 طیارے کو ان کے مجاہدین نے مار گرایا، تاہم طالبان ترجمان کے دعوے کی آزاد ذرائع سے تصدیق نہ ہو سکی۔ بھارت میں انتخابات کے پہلے مرحلے کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں آج بروز جمعرات 20 ریاستوں میں ایوان زیری لوک سبھا کی نشستوں کے لیے ووٹنگ شروع ہو گئی ہے۔ غیر ملکی خبر رسائی اداروں کی رپورٹس کے مطابق 1.3 کروڑ آبادی والے ملک میں 7 مراحل میں ہونے والے انتخابات کا آج پہلا روز ہے۔ یہ انتخابات 6 ہفتوں میں مکمل ہوں گے۔ بھارت میں مجموعی طور پر 89.89 کروڑ ووٹرز میں سے انتخابات کے پہلے مرحلے میں 14.20 کروڑ سے زائد افراد اپنا حق کے رائے دہی استعمال کریں گے۔ آج ہونے والے پہلے مرحلے میں 20 ریاستوں اور وفاقی انتظامی علاقوں کی 91 نشستوں میں ووٹنگ کا عمل جاری ہے، جبکہ منگل کو پرتشدد واقعات میں 7 افراد کے قتل کے بعد سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ جن ریاستوں میں آج انتخابات ہو رہے ہیں ان میں اتر پردیش، اروناچل پردیش، آسام، بہار، چھتیس گڑھ، جموں کشمیر، مہاراشٹر، مروزرام، مانی پور، میگھالیا، ناگالینڈ، اوڈیشا، سکم، تلنگانہ، تریپورہ، اتر پردیش، اترکھنڈ، مغربی بنگال، اندمان نکوبر اور لکشادیپ شامل ہیں۔ بھارت میں 7 مرحلے میں ہونے والے انتخابات میں پارلیمنٹ کی 543 نشستوں پر ووٹنگ ہوگی، جن میں کامیاب ہونے والے امیدواروں کا اعلان 23 مئی کو ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق برطانیہ کے دارالحکومت لندن میں میٹروپولیٹن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ویکی لیکس کے بانی جولین اسانج کو خواتین سے زیادتی کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ خبر رسائی ادارے کا کہنا ہے کہ جولین اسانج 7 برس سے لندن میں واقع ایکواڈور کے سفارت خانے میں مقیم تھے۔
پولیس نے جولین اسانج کو سفارت خانے کے اندر سے گرفتار کیا ہے۔ خبر رسا ایجنسی کا کہنا ہے کہ پولیس کو ایکواڈور کے سفیر نے سفارت خانے میں بلایا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس نے جولین اسانج کو سیاسی پناہ گزین کا درجہ ختم ہونے کے بعد گرفتار کیا ہے۔ ایکواڈور کے صدر کا کہنا ہے کہ جولین اسانج کی جانب سے 12 عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی گئی، جس کے بعد ان کا سیاسی پناہ گزین کا درجہ ختم کر دیا گیا۔ دوسری جانب وکی لیکس نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایکواڈور نے غیر قانونی طور پر جولین کا سیاسی پناہ گزین کا درجہ ختم کر کے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ آج کی نشریات میں شامل تھا اتنا ہی کچھ، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔